اچھا اچانک ہو گیا ہے گا اپنا شغل اور کی ہر بندے دے واسطے دا روگ نہیں نہیں صفائی کرنا اسی اس واسطے سیکھیں کہ ساڈے کوئی گاہک ماشاءاللہ صفائی والے آندے ہے کہ صفائی ہوے صرف دو ہمیں بچے تین پا کلو دا اچھا صفائی پوری ہوے مرغی صفائی پوری ہوے ساڈی جنانی نوں دھونا نہ پے میں کہ جنانی میں دے دیو لوگ اتنا ٹائم ضائع نہیں کرتے وہ کہتے ہیں کہ بس کٹ وڑ کے چھاپر چھپا کے تو لوگوں کو پڑاؤ ٹائم زبردست کیا بات ہے